آگاہ معلوموں سے کوئی بشر نہیں سامان سو برس کہے کی خبر نہیں ڈریے اللہ کے عذاب سے یوم حساب سے اس سے پہلے کہ ہو روح قبض کیجئے اصلاح نفس اصلاح نفس ہر جمعہ رات 11:30 بجے انڈیا میں اور 9 بجے سعودی عربیہ میں پیس ٹی وی اردو پر